ان رسالوں کی سزا سزائے موت ہے. آج پورا یورپ یہ نہیں برداشت کر رہا, سب کچھ برداشت کر رہا ہے, یہ اتفاقی بات نہیں ہے. ختم نبوت کا قانون اور توہین رسالت کی سزا, یہ مغرب کے ہضم نہیں ہو رہا ہے. یہ سزا معاف کرنا یہ توہین رسالت ہے. جو بغیرت عدالت اپنے معمولی بات پر توہین عدالت, توہین عدالت کہ ہماری توہین ہو گئی, اپنی توہین کا ان کو بڑا فکر ہوتا ہے اور لوگوں کو بلاتے ہیں, دلیل کرواتے ہیں کہ تم نے عدالت کی توہین کی ہے. لیکن توہین رسالت ان کے نزدیک کوئی جرم نہیں ہے. میں کہتا ہوں ان ججوں نے آئین سے غداری کی ہے, آئین کی خلاف ورزی کی ہے, اور ان ججوں نے رسالت کی توہین کر کے آئین سے بغاوت کی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ان توہین رسالت کرنے والے ججوں کو نہ صرف یہ کہ معطل کیا جائے, بلکہ وہ آئین کا جو دفاع ہے توہین رسالت کا, جس کی سزا قتل ہے, وہ سزا ان ججوں پر نافذ کی جائے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, ناموس رسالت, قانون ناموس رسالت. جب تک ان ججوں کو توہین رسالت کی سزا نہ ہو, یہ بدبخت انسان تھا, یہ نثار ثاقب, اس نے بڑا نام کمایا تھا اور بڑے سخت اقدامات کر رہا تھا, بڑے بڑے ظالموں کے خلاف, اور بڑے بڑے چوروں کو پکڑ رہا تھا, بدرا کو پکڑ رہا تھا. تو ہم نے کہا یہ تو اللہ نے گویا بڑا کوئی فرشتہ بھیجا ہے, لیکن وہ فرشتہ شیطان نکلا, وہ ابلیس کا بچہ نکلا. اس خبیث نے اپنے سارے نیکنامی پر پانی ڈلوایا اور اس نے اپنے سب کچھ نیکنامی کو بہا کر لے گیا. تو یہ صورتحال میں نے آپ نے شاید شاہ صاحب سے سنا, میں عمران خان سے پچھلے دنوں ملا, تو پہلی ملاقات میں پہلی بات ایجنڈے پر میں نے یہی رکھی تھی کہ بات چل رہی ہے آسیا کو چھوڑنے کی, تو آسیا کے چھوڑنے کا مسئلہ کیا ہے. وہ پریشان تھا کہ بہت, یعنی خاص مزاحت نہیں کر رہا تھا, لیکن گو میں تھا. میں نے کہا ایسا کرو گے تو تمہاری حکومت اللہ چھین لے گا, کیونکہ میں نے نواز شریف نے راتوں رات ممتاز قادری کو پھانسی پر لٹکایا, حالانکہ پورا ہندوستان اور پاکستان یورپ نہیں کر سکتا, لیکن وہ خبیث آدمی ہزار مرزائیوں سے زیادہ خطرناک تھا. یہ نواز شریف, یہ ہم بدقسمت ملک ہیں, جو بھی آتا ہے ہم پچھلے کو دعا دیتے ہیں. تو اس شخص کو کوئی پرواہ نہیں کی, امریکہ کے غلامی میں ہمیں اتنا پھنسا دیا کہ رات اور رات ممتاز قادری کو اس نے پالسی پر لٹکایا. تو میں نے یہ سارا قصہ کیا عمران خان کو, میں نے عمران کو یہ نواز شریف کا قصہ بھی کیا کہ دیکھو اب جو بھی ہو ڈر جاؤ, دباؤ میں مت آؤ. تو اب یہ ججوں کا جو آیا ہے ہمارے اوپر ایک عذاب, ان ججوں کو سزا دی جائے. اور میں کہتا ہوں کہ عمران خان ڈر جائے, ان ججوں کو معذور کر دے یا یہ پیسہ واپس دلوائے. اگر ایسا نہیں کرتا تو میرا یقین ہے کہ اس کی بھی ذلت کے دن آ گئے ہوں گے. اللہ تعالیٰ اس کو ذلیل اور خوار کر کے, ذلیل کر کے نکالے گا. وہ تمام پارلیمنٹ کی یہ حالت ہے کہ آج مجھے شاہ جی کہہ رہا تھا کہ صبح سے تقریریں ہو رہی ہیں, شہباز شریف بھی آیا ہے اور کشمیر کا رونا رو رہا ہے, لیکن آج کوئی ممبر پارلیمنٹ میں اس مسئلے پر نہیں اٹھا, نہ شہباز شریف اٹھا, نہ کوئی اور سرکاری آدمی, نہ ممبر, نہ اپوزیشن, سب خاموش ہیں. جو ملک رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم اور اس پر غیرت نہ کرے تو اس کو کیا مقام ہوگا. میڈیا بھی اپنا فرض نہیں ادا کر رہا ہے, اس پر تو سارا ملک تلملا کر اٹھنا چاہیے. یہ ناموس رسول اور اس کے رسول کے لڑنا انشاءاللہ یہ دیوبندیوں کی حمیت ہے, اس میں علماء دیوبند سب سے آگے ہوں گے, اور ہم اس تحریک کو آخر تک پہنچائیں گے. اور جب تک گویا ظالموں کو, ان ججوں کو سزا نہ دی جائے, تو اس وقت تک ہم آرام سے نہیں بیٹھیں گے. اللہ تعالیٰ آپ اور ہم سب کا حامی